اسلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل۔ اس ویڈیو میں آپ سے پاکستانی کرکٹر امام الحق کی شادی کی قوالی نائٹ اور بیوی کی جو ہے نا فوٹو شوٹ وغیرہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ قوالی کے فنکشن پہ سارے کرکٹرز کے علاوہ ٹک ٹاکرز اور یوٹیوبر بھی کافی زیادہ انوائٹڈ تھے۔ ڈکی بھائی، عروب اور سسٹرولوجی والی اقرا قوال اپنے ہسبینڈ کے ساتھ یہ لوگ بھی انوائٹیڈ تھے۔ یہ دیکھیں ویڈیو۔ زیادہ تر جو پاکستانی کرکٹرز ہیں وہ اپنی بیویوں کو نہیں دکھاتے، اب ان میں یہ ٹرینڈ بنا ہوا ہے، لیکن یہ امام الحق ہیں جنہوں نے اپنی بیوی کو کے ساتھ جو فوٹو شوٹ ہے وہ شیئر کیا، اور بلکہ سارے ولاگرز یوٹیوبر وغیرہ کو بھی اپنی شادی میں انوائٹ کیا۔ یہ دیکھیں رکی بھائی، عروب۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔